अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज जुमा मुबारक बोला गया है इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और बहुत ही अच्छी खबरें उनके लिए। दो खबरें आई हैं। एक तो उनको साइफर केस में ज़मानत मिल गई है, ना सिर्फ ज़मानत मिली है बल्कि जो रिमार्क्स हैं अदालत के उसमें साइफर केस को ही तहस नहस कर दिया है। और इसके अलावा जो दूसरा उनको खुशखबरी है कि उन्होंने उनकी पार्टी ने लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने उस हवाले से भी इनको बड़ा रिलीफ दिया है और इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शंस जारी की हैं कि इनको लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। जिन उम्मीदवारों के कागजात छीने गए हैं उनको इंसाफ दिया जाए। तो ये सब बड़ी बड़ी खबरें उनके पास आई हैं। लेकिन मैं आपको तीसरी बात ये बताऊंगा कि क्योंकि इमरान खान के खिलाफ और केसेस भी मौजूद हैं तो वो जेल से रिहा नहीं हो सकेंगे। ताहम उनको बहुत बड़ा फ़ायदा तो हो ही गया, रिलीफ। और ये बताएंगे आपको कि उनके खिलाफ कौन कौन से केसेस अभी भी पेंडिंग हैं, उनका क्या स्टेटस है, ताकि आपको मालूम हो सके कि एक होलिस्टिक पिक्चर पता लग सके कि उनके बाहर आने के इम्कानात कितने हैं और क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आपको बताएं कि साइफर केस में इमरान खान को बहुत बड़ा रिलीफ सुप्रीम कोर्ट से मिला है। उस सुप्रीम कोर्ट से जिसके हवाले से इमरान खान के कुछ सपोर्टर्स उम्मीदें छोड़ चुके थे और उनके हवाले से ट्रेंड्स बनते थे, उनके हवाले से तनकीदी ट्वीट्स होते थे। आज जनाब अल्लाह अकबर की सदाएं लग रही हैं। मैं अभी साबर शाकिर साहब का ट्वीट देख रहा था। उन्होंने कहा कि जुम्मा मुबारक, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और बाकी भी हर तरफ से जो इमरान खान के सपोर्टर्स हैं उस फैसले को सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ट्रूली मेरे ख्याल में उनके लिए सेलिब्रेट करने का बनता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये ना सिर्फ किया है कि इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी को ज़मानत दे दी है साइफर केस में, बल्कि साइफर केस के हवाले से ऐसे ऐसे रिमार्क्स भी दिए हैं। कहते हैं कि वो कर्ज भी अदा किए हैं जो वाजिब भी नहीं थे। ऐसे ऐसे रिमार्क्स दिए जिससे इमरान खान साहब को बहुत फ़ायदा होगा और ये केस जो है इस पे, इसकी केस के मेरिट्स पे असर होगा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान 3 रुकनी बेंच था और बेंच भी वो अफराद थे जिनको बड़ी तनकीद का निशाना पीटीआई बनाती है। लेकिन उसमें कायम मकाम चीफ जस्टिस जस्टिस तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला, ये तीनों बड़े दबंग जजेस मशहूर हैं और पहले भी ऐसे फैसले दे चुके हैं जो ताकतवर हलकों के खिलाफ गए हैं। तो ये फैसला देखें कि किसी को उम्मीद नहीं थी कि सुप्रीम कोर्ट से इतना बड़ा रिलीफ मिलेगा और आज रिलीफ मिला। और रिलीफ ही नहीं मिला बल्कि सुप्रीम कोर्ट के जो रिमार्क्स हैं वो इतने दिलचस्प हैं कि मैं आपको वो बताना चाह रहा हूँ। एक तो उन्होंने कह दिया कि साबिक वज़ीर पे जुर्म साबित नहीं हुआ, वो मासूम है। और जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं जस्टिस तारिक मसूद, उन्होंने जो रिमार्क्स दिए उससे तो साइफर केस की बिल्कुल दबरदूस कर दिया उन्होंने। और रिमार्क्स क्या थे? उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो बस इतनी नौबत छोड़ी थी कि रस्सी दी जाए, यानी रस्सी नहीं दी थी, बाकी कसर नहीं छोड़ा था साइबर केस में। मतलब उनका कहने का था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो फांसी का ऐलान ही कर दिया था, और जिसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट को ये फैसला पसंद नहीं आया और सुप्रीम कोर्ट के ख्याल में ये बिल्कुल गलत तर्ज अमल था। उन्होंने ये भी कहा कि फांसी का इसमें बनता नहीं है केस, जो साइफर केस है। तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है जो कि बहुत बड़ा रिलीफ मिला है इमरान खान साहब को। मैं आपको बताऊंगा कि जो रिमार्क्स हैं वो क्या दिए गए हैं और इस कोर्ट ने क्या कहा। दौरान समाज जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हुकाम को भी तलब किया और वो लेवल प्लेइंग के हवाले से भी बात की गई थी। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि क्या सेक्रेटरी खारजा ने वज़ीर आज़म को बताया था कि ये दस्तावेज़ पब्लिक नहीं करनी, साइफर मामले पर गैर मुल्की कुव्वत को कैसे फ़ायदा पहुंचा, ये उन्होंने सवाल किया। जस्टिस अतर मिल्ला ने कहा कि जो दस्तावेज़ात आप दिखा रहे हैं उसके मुताबिक तो गैर मुल्की ताकत का नुकसान हुआ। क्या हुकूमत 1970 और 1977 और 2018 पे वापस जाना चाहती है? निगरान हुकूमत ने आपको ज़मानत की मुखालफत करने की हिदायत की है? यानी ये अटॉर्नी जनरल से पूछा। हर दौर में सियासी रहनुमाओं के साथ ऐसा क्यों होता है? साबिक वज़ीर-ए-आज़म के जेल से बाहर आने से क्या नुकसान होगा? जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना था कि इस वक्त सवाल आम इंतखाबात का है, इस वक्त चेयरमैन पीटीआई नहीं अवाम के हुकूक का मामला है। अदालत बुनियादी हुकूक की ज़ामिन है, मुहाफ़िज़ है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पर जुर्म साबित नहीं हुआ, वो मासूम है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिमार्क्स हैं जिसको सेलिब्रेट भी किया जा रहा है और ये उसमें आप कह दिया गया है कि वो उन पर जुर्म साबित नहीं हुआ। और साइफर केस में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने हैरानगी का इजहार किया। जस्टिस सरदार तारिक ने रिमार्क्स दिए कि हाई कोर्ट ने तो मगर माशाल्लाह केस का फैसला ही कर दिया है। हाई कोर्ट के फैसले के बाद तो सिर्फ रसीद देना बाकी रह गई है। चीफ जस्टिस ने कहा अगर साइफर गुम हो गया था तो सलामती कौंसिल के 2 इजलासों में शहबाज शरीफ ने क्यों नहीं बताया? शहबाज शरीफ ने किस दस्तावेज़ पर सलामती कौंसिल के 2 इजलास बुलाए थे? जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि इस मामले पर 1 माह आज़म खान क्यों खामोश रहे? कायम मकाम चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए क्या आज़म खान शमाली इलाका जात गया था? तो आप और फिर उस दौरान ज़ाहिर है उनके सलमान सफदर जो वकील थे उन्होंने रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि साइफर
کس کو کہتے ہیں؟ عدالت نے پوچھا، انہوں نے بتایا کہ سائفر جو ہوتا ہے وہ ایک کوڈڈ لینگویج میں ڈاکومنٹ آتا ہے جو سفارت خانے سے، تو اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم کو سائفر کی شکل میں دیا ہی نہیں جاتا، بلکہ سائفر کا ترجمہ کر کے متعلقہ کام کو انگریزی زبان میں ترجمہ کر کے دیا جاتا، تو ان کے پاس تو سائفر کبھی پہنچا ہی نہیں تھا، جس کے گم ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو بہرحال کیس کے حوالے سے یہ بہت بڑی ایک اسٹرائکنگ قسم کی ججمنٹ ہے۔ عمران خان صاحب کو ضمانت مل گئی ہے، شاہ محمود قریشی کو ضمانت مل گئی ہے، عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ ضمانت کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ دوسری طرف بڑا ریلیف جو ایک اور ملا ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، اس پر بھی آج سماعت کی گئی۔ الیکشن کمیشن کے جو وکیل تھے اور الیکشن کمیشن کے نمائندے تھے ان کو بڑا سخت سست کہا گیا چیف جسٹس سپریم کورٹ کی طرف سے اور سپریم کورٹ کے بینچ کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ آپ، بلکہ اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے، اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ آپ کورٹ میں جا کے سماعتیں کریں، دوسری طرف الیکشن ہو رہا ہے، آپ کو الیکشن پہ توجہ دینی چاہیے، یہ آپ کا کنڈکٹ ہی خود بتا رہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کس طرح مل رہی ہے۔ پھر جو امیدواروں کے حوالے سے جو پی ٹی آئی کا موقف تھا کہ ان سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، تو الیکشن کمیشن کو یہ ڈائریکشن دی گئی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ آپ جا کر آج ہی میٹنگ کریں اور میٹنگ کریں پی ٹی آئی کے ساتھ، ان کے تمام اعتراضات کو دور کیا جائے، ان کے اعتراضات کو سنا جائے اور دیکھا جائے، اور یہ ثابت کریں الیکشن کمیشن۔ اور الیکشن کمیشن کو یہ بھی کہا گیا کہ جب یہ آپ سے شکایت کی گئی کہ کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں تو آپ نے اس پر کیا ایکشن لیا؟ تو بیسیکلی سپریم کورٹ نے آج بڑا ریلیف دیا عمران خان صاحب کو اور ان کی پارٹی کو، اور لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی بڑا ریلیف دیا ہے۔ مگر میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کی جہاں تک رہائی کا تعلق ہے وہ ابھی بھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب صرف سائفر کیس میں زیر حراست نہیں ہیں، اور جو اڈیالہ جیل میں وہ قید ہیں وہاں پر ان کی توشہ خانہ کیس میں بھی سماعت ہوتی ہے، توشہ خانہ کیس میں بھی وہ ہیں، اور جو نیب کا ایک اور کیس ہے، نیب کے 2 کیسز ہیں، توشہ خانہ کیس اور نیب کا ہی NCA کیس ہے جس میں $190 ملین کا $190 ملین کا کیس ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ allegedly $190 ملین ملک ریاض کو جو NCA جو برٹش نیشنل کرائم ایجنسی ہے اس نے ملک ریاض سے ضبط کر کے پاکستان کی حکومت کو دیے تھے، وہ عمران خان صاحب کی حکومت نے کابینہ کے ایک فیصلے کے ذریعے ملک ریاض ہی کو واپس دیے انڈائریکٹلی، کیونکہ ان کے ہی سپریم کورٹ کے اس اکاؤنٹ میں جمع کرائے جہاں پہ انہوں نے جرمانہ جمع کروانا تھا۔ تو وہ کیس چل رہا ہے، اور اس کیس میں بھی آپ کو خبر دوں کہ اس کیس کے حوالے سے بھی ضمانت جو ہے، توشہ خانہ کیس کے حوالے سے بھی اور NCA کے کیس کے حوالے سے بھی ضمانت جو ہے جج بشیر جو ہیں نیب عدالت کے، وہ سنیں گے، اور 27 تاریخ کو اس کے حوالے سے بھی فیصلہ ہوگا۔ تو یہ وقت بتائے گا کہ عمران خان کیا جیل سے باہر آئیں گے۔ تو ہمارے دوست ہیں حسن ایوب، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایسی بات نہیں ہوگی، کم از کم 1 سال تک تو عمران خان صاحب جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ اور راوی چین ہی چین لکھتا ہے، راوی، میں نے ان سے پوچھا بھی تھا کہ راوی کون ہے آپ کا، تو انہوں نے کہا راوی میں خود ہوں۔ تو راوی کے مطابق یعنی کہ عمران خان صاحب کی رہائی کا فوری طور پر کوئی امکان نہیں ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ رہائی ہو یا نہ ہو، الیکشن کے دوران یہ بیانیے کی بڑی ان کو ایک سپورٹ ملی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، ایک بیانیے کی ان کی فتح ہوئی کہ جی سائفر کیس میں تو میرے اوپر کچھ نہیں ہے۔ تاہم میں آپ کو بتاؤں کہ جو NCA کا کیس ہے وہ اسٹرانگ کیس ہے، سالڈ کیس ہے، اس میں یہ الیج کیا گیا ہے کہ آپ نے ملک ریاض جیسے پراپرٹی ٹائکون کو ایک بہت بڑا فائدہ دیا، ایک لفافہ، مہر بند لفافہ کیبنٹ سے منظور کروایا، اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف یہ کیا بلکہ ملک ریاض سے واپس فائدہ بھی لیا، اور القادر ٹرسٹ جو ہے اس کی پوری زمین لی گئی، اور 450 کنال سے زائد زمین وہ لی آپ نے، نہ صرف بلکہ کروڑوں روپے نقد بھی ملک ریاض نے جمع کروائے اسی زمین پر ایک القادر یونیورسٹی بنانے کے لیے۔ تو اس کیس میں بھی ہے، اور توشہ خانہ کے یہ وہ کیس ہے جو خطرناک کیس ہے، اور اس کیس میں ابھی تک خان صاحب کی گرفتاری ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو کیس ہے میں آپ کو بتاؤں، وہ کیس ہے توشہ خانہ کیس، اس میں عمران خان صاحب پہ الزام لگایا گیا تھا کہ انہوں نے بیرون ملک سے جو سربراہان مملکت ہوتے ہیں ان سے تحائف جو ان کو ملے، خاص طور پر بڑی قیمتی گھڑیاں ہیں، وہ انہوں نے بیچ دیں، اور بیچنا ہی جرم نہیں ہے، بیچنا تو جرم نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ ان کی انڈر ویلیو کیا گیا، جتنی ان کی قیمت تھی وہ قیمت نہیں بتائی، پھر ان کو گوشواروں میں وقت پر نہیں بتایا کہ جی یہ میں نے تحفے لیے ہیں، ان کی اتنی مالیت ہے، اتنے میں نے بیچ دیے ہیں۔ جب بیچنے کا ہے عمل ہے اس پر سوالات اٹھائے گئے ہیں، اور جو ان تحفوں کی جو قیمت لگائی گئی ہے وہ کہیں گے کہ صحیح نہیں لگائی گئی، پھر اس کے علاوہ جو قیمت جمع کرائی گئی ہے اور رقم کہاں سے لائی گئی ہے اس کا سورس نہیں بتایا گیا، تو وہ بھی ایک کمپلیکیٹڈ کیس ہے۔ سائفر کیس میں جو کہ ایک خطرناک کیس تھا ان کو بڑی ریلیف ملا، لیکن یہ جو دونوں کیس ہیں یہ ابھی تک پینڈنگ ہیں اور ابھی تک ان کا فیصلہ نہیں ہوا۔ جب وہ فیصلہ ہوگا تو پھر ہم کہہ سکیں گے کہ عمران خان کو صحیح معنوں میں ایک باہر آ کر ایک بہت بڑا ریلیف مل گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کیسز میں کیا فیصلہ ہوگا، وہ 27 تاریخ کو فیصلہ ہونا ہے، لیکن
ابھی ایک مٹھائی کھائی جا رہی ہے پی ٹی آئی کے حمایتوں کی طرف سے، اور میرے خیال میں جائز کھائی جا رہی ہے، گو کہ رہائی نہیں ہوگی، لیکن ریلیف ایک ملا ہے، اور اگلا ریلیف ان کو کب ملے گا یہ دیکھتے ہیں۔ بہرحال اسی سپریم کورٹ کی طرف سے ریلیف ملا ہے جس کو بڑے تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو میرا سوال ہے کہ کیا اب یہ کہا جائے گا کہ یہ سپریم کورٹ آزاد ہے، اور یہی وہ آزاد منش جج ہیں جنہوں نے پچھلے بھی ریزسٹ کیا تھا ہائی ہینڈیڈنس کو، اور ابھی بھی وہ ریزسٹ کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے اس کیس میں۔ فی الحال تو اچھی خبر ہی ہے۔ ہماری طرف سے بھی عمران خان صاحب کو جمعہ مبارک۔ دیکھتے رہیے آج کا سچ۔